अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। सरप्राइज प्लस जी आना शुरू हो गए हैं। बिल आखिर अदालतों ने काम करना शुरू कर दिया है। आज बुशरा बीबी को भी गिरफ्तार करने की कोशिश की गई है। ये गिरफ्तारी किस तरह से नाकाम बनी है, इस हवाले से बात करनी है। खान के केसेस के अंदर आज क्या पेशरफ्त हुई है, इस हवाले से भी आपको बताया जाएगा। और कुछ दीगर बड़ी अहम खबरें हैं, खास तौर पे वुकला मूवमेंट, वुकला का बाहर निकलना, सर पर कफन बांधना वक्त की जरूरत भी थी। और वुकला अगर नहीं निकलेंगे, अदालतों के पीछे वुकला या अवाम नहीं खड़े होगी, तो फिर पाकिस्तान के अंदर जो इंसाफ है वो दम तोड़ जाएगा, मर जाएगा। सबसे बड़ी वजह यह है कि इस मुल्क के अंदर अदालतों को प्रेशराइज किया जाता है, उनसे अपनी मर्जी के फैसले लिए जाते हैं और अदालतें ऐसा करना नहीं चाहती होती। बेशुमार ऐसे जजेस हैं, यानी मेजॉरिटी आप कह लें, जो कभी गलत फैसला नहीं देना चाहते। हर किसी को पता है कि हम जिस कुर्सी पर बैठे हुए हैं कल को हिसाब होना है। ये छोटी कुर्सी नहीं है, जज होना, मुनसिफ होना, इंसाफ करना। लेकिन इतनी उस लेवल की ब्लैकमेलिंग होती है, उस लेवल पे जाके ब्लैकमेल किया जाता है, उस लेवल पे जाके धमकाया और डराया जाता है कि ये लोग फिर सहम जाते हैं, डर जाते हैं। फैमिली सब की हैं, बच्चे सब के हैं, सरवाइव सब नहीं करना है। लेकिन जब कौम और खासतौर पे वुकला जो कम्युनिटी है वो अदालतों के साथ खड़ी हो जाती है ना, फिर जजेस भी तगड़े हो जाते हैं। वो अपने पांव पर वजन डालते हैं, फिर वो फैसले जारी करते हैं। आपने अक्सर देखा होगा, अगर सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस तगड़ा है, तगड़े फैसले जारी कर रहा है, जो आपकी सिविल कोर्ट है ना, जो आपकी सेशन कोर्ट है, वहां से भी तगड़े फैसले आएंगे। लेकिन अगर ऊपर वाली जुडिशरी लेट जाएगी तो नीचे वाले पहले से ही लेटे होंगे। तो लिहाजा इस सिलसिले में वुकला मूवमेंट का आज से आगाज हो रहा है इस्लामाबाद के अंदर। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज वुकला कन्वेंशन हो रहा है। यह बड़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट है और यही वजह है कि अब जजेस के अंदर एतमाद आना शुरू हो गया। आज जो कुछ हुआ है, एस्टैब्लिशमेंट के 4 बड़े मोहरे जिनको उन्होंने इस्तेमाल किया और जिसको चाहा अंदर कर दिया, जब चाहा बगैर वजह के। देखिए, सम टाइम जब वजह ढूंढनी पड़ती है। अगर किसी को पकड़ना है, मुझे पकड़ना है, तो हो सकता है कहेंगे जी नफरत फैला रहा है, या फिर कहेंगे जी एंटी रियासत प्रोपेगेंडा कर रहा है, रियासत के खिलाफ काम कर रहा है, इंडिया के एजेंट है। या किसी को भी पकड़ना तो कोई वजह तलाश की जाती है। सम टाइम आपके पास कोई वजह नहीं होती, आप करप्शन साबित नहीं कर सकती, आप 2 नंबरी साबित नहीं कर सकती, आपके पास कुछ होता ही नहीं है। तो फिर आप क्या करते हैं जी, वो कमिश्नर साहब के पास इख्तियार है, डिप्टी कमिश्नर के पास, एमपीओ वहां पर लगा दें, 3 एमपीओ लगा दे, 16 एमपीओ लगा दें, महीने के लिए अंदर कर दे। कोई किसी वजह का, किसी ने नहीं पूछना कि भाईजान इस बंदे का कसूर क्या है। कहेंगे अमनो अमान के अंदर जो है वो नक्स का खतरा था, खतरा था। ऐसा हुआ नहीं। एक होता है कि अमनो अमान के अंदर नक्स का बायस बनना, बन जाना, कुछ कर देना, जुर्म सरजद हो जाना और उसके बाद गिरफ्तार कर लेना। एक होता है जुर्म हुआ ही नहीं, सोच लेना, ऐसे ही सोच लेना कि यार मुझे लगता है ये जो बंदा है ना, हो सकता है आगे जाके ना इसकी वजह से फसाद ना हो जाए, चलो इसको जेल में डाल दो। मैंने सोच लिया, मुझे ख्याल आया कि ऐसा हो सकता है हो जाए, ये जो बच्चा पैदा हुआ है ना, बड़ा होके हो सकता है माँ बाप का फर्मा बरदार हो जाए, लिहाजा बच्चे को बड़े ही नहीं होना चाहिए। ये वो वाली बात है। तो लिहाजा फिर आप जस्टिस बाबर सत्तार इस मामले पर बड़े सख्त हैं और खास तौर पे शानदाना गुलजार, ये दूसरा आपके शहरयार अफरीदी साहब, फिर परवेज इलाही को भी उसी एमपीओ के अंदर और परवेज इलाही के मुकदमे की बात करनी है। लेकिन आज बड़ा दबंग फैसला किया है जो है ना, आपने आपके जो बाबर सत्तार साहब है, शहरयार अफरीदी के खिलाफ एमपीओ आर्डर जारी करने के इख्तियार से तजावुज पर तौहीन अदालत केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन, एसएसपी ऑपरेशन जमील जफर, एसपी फारूक भुट्टर और एसएचओ नासिर मंजूर पर फर्दे जुर्म आयद कर दी गई है और अब इनके खिलाफ ट्रायल चलेगा। और जस्टिस बाबर सत्तार ने ट्रायल में एडवोकेट कैसर इमाम, ये सदर है इस्लामाबाद बार के, तो इनको प्रोसिक्यूटर जनाब मुकर्रर कर दिया है। और आज जो बाबर सत्तार साहब ने कहा है, उन्होंने कहा अगर आपको सजा होती है कमिश्नर साहब, अगर आपको सजा होती है तो ये ज्यादा से ज्यादा जो सजा होगी ना,
یہ سزا 6 مہینوں کی ہوگی. 6 مہینے آپ کو سزا ہوگی, میکسیمم جو ہوگی 6 مہینے ہوگی. تو آپ کو ذرا پتا تو چلے, جائے نا 6 مہینے کے لیے اندر رہ کے آئیں. آپ ایک سگنیچر کرتے ہیں اور آپ جیل بھیج دیتے ہیں, ذرا 6 مہینے رہ کے آئیں, آپ کو پتا تو چلے کہ جیل کے اندر قید کس طرح گزرتی ہے, دن اور رات کیسے گزرتے ہیں, سونا اوڑھنا بچھونا کیا ہوتا ہے, یہ ذرا آپ کو پتا چلے. ڈی سی صاحب ذرا آپ کے ہوش ٹھکانے آئیں, آپ کو عقل آئے کہ لوگوں کو پکڑ پکڑ کر اندر کرنا کتنا آسان کام ہے یا کتنا اندر رہنا مشکل کام ہے. تو لہٰذا اب میرے خیال سے یہ 1000 دفعہ سوچیں گے ایم پی او کے حوالے سے کسی کو بھی گرفتار کرتے ہوئے. اب چودھری پرویز الہی کے حوالے سے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر گرفتاری کے حوالے سے توہین عدالت کی کارروائی پر جہانگیری صاحب نے سماعت کی اور اس کو جو ہے وہ اب ریجیکٹ کر دی گئی ہے درخواست, کیونکہ اسلام آباد چودھری پرویز الہی کو رہا کر کے دوبارہ گرفتار کرنا اسلام آباد ہائی کورٹ کی توہین نہیں ہوئی, کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ چودھری پرویز الہی کو رہا کیا جائے ایم پی او کے تحت, اور اگر کوئی اور مقدمہ ان پہ نہیں ہے تو پھر ان کو جو ہے نا دوبارہ گرفتار نہ کیا جائے. تو لہٰذا پھر ان کو دوسرے مقدمے کے اندر پولیس نے گرفتار کیا. بہرحال انہوں نے کہا کہ اگر توہین ہوئی ہے تو لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کی توہین ہوئی ہے, جنہوں نے کہا تھا کسی بھی مقدمے کے اندر چودھری پرویز الہی کو گرفتار نہ کیا جائے تو آپ دوبارہ اس گرفتاری کو لے کر بھی لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کریں. اچھا جی, سائفر کیس میں عمران خان کی درخواست ضمانت بعد از گرفتاری بغیر کارروائی کے 9 ستمبر تک ملتوی ہو گئی ہے, کیونکہ جج ذوالقرنین صاحب آج بھی رخصت پر تھے. آپ جناب آج بھی رخصت ہے ان کی, اور اب 9 ستمبر کو جو ہے وہ سماعت ہوگی. تو یہ ہو رہا ہے اس ملک کے اندر, ججز بیمار ہو رہے ہیں. پہلے عجیب باتیں ہیں نا, وہ پہلے میاں صاحب بیمار ہو گئے تھے جیل کے اندر, اب یہاں پہ جو ججز بیمار ہو جاتے ہیں. تو عجیب و غریب کام ہے. ایک طرف دیکھیں نا, عمران نیازی جیل میں سوتا ہے نہیں سوتا, جیل کے اندر جیسے تیسے رہتا ہے, اپنا ٹائم گزار رہا ہے. بیمار ہونے کا اس نے بہانہ نہیں کیا کہ میں جیل کے اندر جی بیمار ہوں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اگرچہ مسائل ہوتے ہیں جیل کے اندر, بشرا بی بی نے بھی کہا کہ وزن کم ہو رہا ہے خان صاحب کا, لیکن عمران خان نے بالکل یہ بہانہ نہیں کیا کہ میں بیمار ہوں. ہاں, انصاف دینے والے جج ضرور عدالتوں کو تالے لگا کر چلے جاتی ہیں, منصف جو ہے وہ ضرور انصاف چھٹی پر چلا جاتا ہے, لیکن عمران خان جو ہے وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہا. یہی وجہ ہے کہ یہ عدالتوں کے اب جو کچھ بھی بہرحال عدالتیں کر رہی ہیں, وکلا موومنٹ کا چلنا, آج کا یہ خاص طور پہ جسٹس بابر ستار صاحب کا اتنا بڑا قدم, یہ عمران خان کو اور خاص طور پہ پی ٹی آئی کے ورکرز کو ایک موٹیویشن ضرور دے گا, اور وہ دوبارہ سے یعنی وہ لڑکھڑائیں نہیں اور وہ کھڑے رہیں. اس کے علاوہ جی, آج کوسار پولیس اسلام آباد نے توشہ خانہ کی FIR 442-23 میں بشرا بی بی کی گرفتاری مانگی, اور پھر بشرا بی بی کی گرفتاری مانگی گئی. بہرحال بشرا بی بی کی ضمانت 12 ستمبر تک توسیع کر دی گئی ہے. آج پولیس نے کہا کہ ہمیں گرفتاری کی ضرورت ہے اور اس مقدمے کے اندر ہم نے تفتیش جو ہے وہ کرنی ہے بشرا بی بی سے. تو آج مکمل تیاری کی گئی تھی بشرا بی بی کو بھی گرفتار کرنے کی, لیکن آج بشرا بی بی کی ضمانت کے اندر 12 ستمبر تک توسیع ہو گئی ہے. اب 12 ستمبر کے بعد کوئی گیم نہ ڈال دی جائے تو وہ ایک الگ بات ہے. اس کے علاوہ جی, ایک تو 9 کو پاکستان بار کونسل کی جانب سے پورے ملک میں ہڑتال ہوگی, اور آج جو ہے وہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام آل پاکستان لائرز کنونشن جو ہے وہ آغاز اس کا ہو گیا. اس وقت سٹیج پر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر عابد زبیری سمیت سینئر وکلا اس وقت موجود ہیں, اور 9 تاریخ کو پاکستان بار کونسل جو ہے وہ بھی کنونشن کرنے جا رہی ہے, اور پھر پورے ملک میں ہڑتال کرنے جا رہی ہے. اور دوسری طرف کیا ہوا ہے, IMF نے ریجیکٹ کر دیا ہے. آج باقاعدہ اس حوالے سے تصدیق ہو گئی ہے کہ IMF نے کہا ہے کہ 400 سے زیادہ جن کی یونٹیں یا 400 ہیں ان کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے, اور جن کی 200 یونٹیں ہیں ریلیف ان کے لیے بھی کوئی نہیں ہے. ہاں, ان کے بل آپ قسطوں پہ ادا کر سکتے ہیں, بس اتنا ہی ریلیف ہے, قسطوں پر آپ بل ادا کر سکتے ہیں. تو ایک طرف ادھر سے بھی جو ہے وہ ایک بڑے وہ جھٹکے ہیں. ظاہر ہے نگران حکومت سے یہ معاملات تو نہیں چلیں گے, اس طرح تو ملک نہیں چلتے جس طرح سے لوگ سڑکوں پہ. ہاں, جنرل صاحب محنت ضرور کر رہے ہیں, جنرل صاحب کوشش کر رہے ہیں کسی طریقے سے کہ وہ انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر آئے اور وہ سوشل میڈیا کے پلے جو ہیں ان کو کنٹرول کیا جائے. ایسے تو مجھے بڑا اس حوالے سے افسوس ہوا کہ جنرل صاحب پوری فوج کے سربراہ ہیں, اور سوشل میڈیا پر جتنے بھی لوگ ہیں وہ جو ہے وہ پاکستانی ہیں,
وہ پاکستان کی شہری ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, اپنی رائے دیتے ہیں, اپنا اوپینین دیتے ہیں. اوپینین دینا ہر کسی کا حق ہے. ہاں کچھ ایک فحاشی پہ چلا جانا, ورگیلٹی پہ چلے جانا, بد زبانی پہ چلے جانا, اس کا کوئی بھی دفاع نہیں کر سکتا. لیکن پھر ان کو کہنا پلے, یعنی کتے کے بچے, ان کو میں دیکھ لوں گا, تو یہ ایک انتہائی میں سمجھتا ہوں کہ زیادتی والی بات ہے اگر یہ جنرل صاحب کی جانب سے کہا گیا ہے تو, کہ اس حد تک پرسنل ہو جانا, اس حد تک غصے میں چلے جانا. یہ اتنے بڑے عہدے پر بیٹھی ہوئی اتنی بڑی شخصیت, ان کو یہ زیب نہیں دیتا. پاکستان زندہ باد.